السلام ورحمۃ اللہ. جی فیصل ماشاء اللہ بہت زبردست نظر آ رہا ہے آپ کے ہاتھ میں. کوئی خاص چیز کیا ہے یہ چیز؟ آپ اگر تعارف کر لو گے جا کے لوگوں کو پتہ چلے ماشاء اللہ. وعلیکم السلام. یہ سیالکوٹ کے کبوتر ہے, قدیمی کبوتر جو سیالکوٹ کی پہچان ہے, چھت والے کبوتر. اور یہ اس کی ماں ہے, اس کی عمر کم سے کم جو ہے 14 سے 15 سال ہے ماشاء اللہ. یہ بھائی بڑی مادی ہے, جو ان کی پر تھوڑا سا خراب. ہاں یہ بڑی مادی ہے ماشاء اللہ. ہائی عمر تقریباً 14 سنة عندهم كانت, وحين من 4 سنوات عندي اتوقع هي هذه. نعم ما شاء الله, اللهم صل وبارك. اور یہ اس کی پٹھی ہے ما شاء الله, اب دیکھ سکتے ہیں ما شاء الله. اور اس مادی کی بریڈ جو ہے ابوظبی میں بھی ہے, بچے ہیں پٹھی پٹھے ہیں, وہ آگے کراس کر کے وہ آئے ہیں. ادھر بھی آگے شاگردوں کے عمان میں بھی دیے ہیں, سعودیہ میں بھی بھیجے ہیں, جیسے پنجاب میں بھی ادھر وہ آ رہے ہیں, حاجی معین آباد کی چھت پہ, نفیس بھٹا کی چھت پہ. اس مادی کے کراس یعنی کہ بہت دیر سے چلتا آ رہا ہے اور بہت اچھا رزلٹ آ رہا ہے اس مادی کے بچوں کا ماشاء اللہ. شکریہ فیصل.